अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। बहुत सारे तज्ज़ियों के बावजूद बहुत सारे सवालात के जवाबात बाकी हैं। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त हो क्या रहा है, इसका ताल्लुक़ पाकिस्तान के अंदर के हालात के मुख्तलिफ नुकात के साथ क्या है, पाकिस्तान के इर्द गिर्द जो मामलात हैं उनसे इस तमाम साजिश का क्या ताल्लुक़ है, ये साजिश है भी या नहीं है, क्या अमेरिका और जो फोर्सेस अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद हैं उनका कोई इन्फ्लुएंस इन तमाम दरवाज़ों से पाकिस्तान के अंदर आ सकता है, क्या पाकिस्तान की अंदर की ख़राबी जो है वो पाकिस्तान के इदारों को तहस नहस कर सकती है, क्या ये अफराद के कारनामे हैं। मलिक रियाज की कवरेज का सिलसिला जारी है और उनके इंटरव्यूज़ हुए, बुनियादी तौर पर उनको एयर टाइम दिया जा रहा है, वो एयर टाइम जो दूसरी पार्टी के पास अवेलेबल नहीं है। चाहे सवालात जितने सख्त भी हों, जवाबात देने के मौके के खाते में उनको बहुत ज़्यादा प्रोजेक्शन दी जा रही है। और मलिक रियाज कौन है जिसने कल सुप्रीम कोर्ट के ख़िलाफ़ मुँह शगाफियाँ की, ये कहा कि सुप्रीम कोर्ट को एक फ़र्द जिसका नाम डॉक्टर अरसलान चौधरी है वो एक डॉन की तरह चला रहा है। ये जासूसी डाइजेस्ट वाले जो हवाले हैं उनसे मुज़य्यन प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले और जुडिशरी को तहस नहस करने वाले, और उसके बावजूद कि उनकी कंपनी के ऊपर बहुत बड़े सवालिया निशान हैं, अपनी एडवर्टिजमेंट्स के सहारे वो टीवी चैनल्स के ऊपर अभी भी विराजमान हैं। हम आज का प्रोग्राम मलिक रियाज के हवाले से नहीं करना चाहते, लेकिन ये हो ही नहीं सकता कि पाकिस्तान में इतने बड़े वाक़यात हो रहे हों उनका एक दूसरे के साथ ताल्लुक़ ना बने। एक बहुत बड़ा वाक़या नाज़रीन जो कल सुप्रीम कोर्ट के ख़िलाफ़ जो दुश्मनाम तराज़ी, जो अंगुश्त नुमाई, जो ढकी छुपी गालियाँ, जो धमकियाँ से भरी हुई जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसकी वजह से जो साइड ट्रैक हो गया, उसका ताल्लुक़ इस मामले के साथ कैसे जुड़ता है, ये हम इस प्रोग्राम के सामने रखेंगे। मैं बात कर रहा हूँ पाकिस्तान की तारीख़ के अहम तरीन केस जो कल बिल्कुल साइड लाइन हो गया, मेमोरेंडम केस के हवाले से। मेमोरेंडम केस क्या था? एक मरासला था जो जनरेट हुआ मुबैना तौर पर पाकिस्तान के अंदर अहम शख्सियात के कहने पर, और पाकिस्तान के उस वक्त के सफ़ीर अमेरिका के अंदर हुसैन हक्कानी ने उसको मंसूर एजाज़ के ज़रिए अमरीकी हुकाम तक पहुँचाया। उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन की रिपोर्ट हतमी तौर पर सबमिट कर दी गई। कल तमाम रिपोर्ट्स जब हवा के अंदर लहराई जा रही थीं तो ये रिपोर्ट भी किसी कोने के अंदर पड़ी हुई थी। इस रिपोर्ट को नाज़रीन हमने पढ़ा, अपने करीबी दोस्तों के साथ, हमसे बेहतर जो समझ बूझ रखने वाले हैं उनके साथ डिस्कस किया, और आज इसका निचोड़ आपके सामने पेश कर रहे हैं। हम आपको बताना चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो कुछ हो रहा है उसका आप स्टैंड अलोन तज्ज़िया नहीं कर सकते, उसके ताने बाने मेमोरेंडम केस से जुड़े हुए। मेमोरेंडम केस के ऊपर जब सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने एक स्पेशल कमीशन तैनात किया तो उसके मेंबरान की तफसील आपके सामने है। इसको हेड कर रहे थे, चेयरमैन इसके जो थे वो जस्टिस काजी जो चीफ जस्टिस हैं बलूचिस्तान हाई कोर्ट के, जस्टिस इकबाल हमीदुर रहमान चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, जस्टिस मुशीर आलम चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट इसके मेंबरान थे। इसकी पहली मीटिंग नाज़रीन जनवरी 2011 के अंदर हुई। कुल हेयरिंग्स इसकी 24 के करीब हुई। जो इस कमीशन ने गवाहान तलब किए या उनको एग्ज़ामिन किया उसकी लिस्ट आपके सामने है, जिसके अंदर मंसूर एजाज़ के अलावा हुसैन हक्कानी मौजूद हैं। FIA और ISI के जो तज्ज़िया कर सकते हैं टेक्निकल गैजेट्स का, उन लोगों के नाम आपके सामने मौजूद हैं। मंसूर एजाज़ इसमें मौजूद हैं, जनरल शुजा पाशा फॉर्मर DGIS है वो मौजूद हैं, यासीन मलिक जो कश्मीरी लीडर हैं उनका भी जिक्र हुआ, सुहेल खान पाकिस्तान के फ़ॉरेन ऑफिस से, और इसके अलावा जो ख़त अरसाल किए गए वो US ऑफिशल्स को भी अरसाल किया गया, जिसके अंदर चेयरमैन US जॉइंट स्टाफ एडमिरल माइक मुलन और उनके साथ जो फॉर्मर एडवाइज़र थे नेशनल सिक्योरिटी के जनरल जेम्स जॉन्स, इस पर मबनी कोर्ट की हदायत पर बनने वाले कमीशन ने रिपोर्ट जारी की है। इंतहाई दिलचस्प रिपोर्ट है। जिस तरह मैंने बताया कि मेमो की जो तफसील है, समरी आपके सामने हम रख देते हैं।
باقی جو اس کا متن ہے وہ آپ اس وقت اسکرین کے اوپر دیکھ رہے ہوں گے۔ بنیادی مقصد یہ تھا کہ اسامہ بن لادن کی پاکستان میں مارے جانے کی خبر کے بعد پاکستان میں ایک ہیجان برپا تھا، سب لوگوں کا خیال تھا کہ پاکستان کے سیکیورٹی ادارے اس وقت انتہائی ڈیفینسو پر ہیں اور کسی طریقے سے ان اداروں سے وہ باتیں منوا لی جائیں جو عموماً یہ شاید ماننے میں اڑی کرتے ہیں۔ ایک مراسلہ سامنے آیا جس کے اندر یہ کہا گیا تھا کہ پاکستان کے اندر ایک مبینہ طور پر کو ہونے والا ہے، ملٹری ٹیک اوور ہونے والا ہے، اور اگر امریکہ مدد کرے تو پاکستان کے اندر یہ جو کو میکرز ہیں، جو موجودہ عسکری قیادت ہے، اس کو ہم پرے کر دیں گے اور ایک نئی سیکیورٹی ٹیم کو ہم انسٹال کر دیں گے۔ وہ سیکیورٹی ٹیم ہوگی جو امریکہ کے تمام تر معاملات کو بطریق احسن ان کو حل کرے گی۔ پاکستان کے جو جوہری اثاثے ہیں میمو کے مطابق وہ انٹرنیشنل اسکروٹنی کے نیچے دے دیے جائیں گے۔ پاکستان کے اندر اسامہ بن لادن کے نیٹ ورک کی جڑیں کہاں تک موجود ہیں ان کی باقاعدہ تحقیقات کی جائیں گی۔ اسامہ بن لادن کی جو بیوائیں ہیں ان تک امریکیوں کو پہنچ دی جائے گی۔ پاکستان کے اندر امریکی گراؤنڈ ٹروپس کو الاؤ کرنے کی اجازت دی جائے گی اور پاکستان ایک ایسی ریاست میں کنورٹ کر دیا جائے گا جو امریکہ کی ہاں میں ہاں ملائے اور نہ کہنے کی سکت نہ رکھتا ہو، یعنی پاکستان کی جتنی ٹیڑھی کلیں ہیں ان کو درست کر دیا جائے گا۔ میمورنڈم کے اندر یہ بات چیت کی گئی تھی۔ کمیشن کا دائرہ کار یہ تھا کہ اس بات کا تعین کرے کہ میمو کا آغاز کس طریقے سے ہوا، کیا واقعتاً مبینہ طور پر پاکستان کے صدر مملکت آصف علی زرداری کے کہنے پر پاکستان کے اس وقت کے سفیر حسین حقانی نے اس میمو کو پش کیا جنرل جیمز جونز کے توسط ایڈمرل مائک ملن تک تاکہ وہ مبینہ کو روکیں پاکستان کے اندر، یا اس کے اندر منصور اعجاز کی اپنے دماغ کی اختراع تھی، اس نے کہیں مل کر پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز یا باہر کی انٹیلیجنس ایجنسیز کے ساتھ مل کر یہ سازش کی؟ تو ایک تو اس کا اوریجن کیا تھا، یہ مستند تھا یا نہیں تھا، اور اس کے مقاصد کیا تھے؟ آپ کو یہ یاد ہوگا کہ پاکستان کے چیف آف آرمی سٹاف اور اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی جنرل شجاع پاشا دونوں نے ایفیڈیوٹس کورٹ کے اندر سبمٹ کیے کہ ان کی نظر میں میمو کے اندر ایسے حقائق موجود ہیں جس کے اوپر تجزیہ کرنے کی ضرورت ہے۔ پاکستان کے وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی صاحب، پاکستان کے صدر، پاکستان کی وزیر خارجہ، پاکستان کے حکومت کے تمام اراکین میمو کو حتمی طور پر رد کر دیتے ہیں، کہتے ہیں کاغذ کا ٹکڑا بھی نہیں ہے، اور بعض وکلاء جو ہائر کیے حسین حقانی نے وہ ابھی تک میمو کو پاکستان کی ایجنسیز کی ایک سازش قرار دیتے ہیں۔ تو اس کمیشن نے اس کا تعین کرنا تھا کہ کیا بیرونی عناصر اس کے اندر انوالو تھے یا نہیں تھے، اور بنیادی معاملہ آٹھ ناظرین ایک بہت اہم اور ظاہراً سادہ سے ایشو کے اوپر کہ منصور اعجاز اور حسین حقانی کے درمیان جو بلیک بیریز کے ذریعے میسیجز ایکسچینج ہوئے تھے، جو ای میلز کے ایکسچینج ہوئے تھے، وہ جینون تھے یا نہیں تھے۔ منصور اعجاز کا کہنا یہ تھا کہ میں نے یہ میمو خود تحریر نہیں کیا، حسین حقانی نے اس میمو کو مجھ سے لکھوایا، اور حسین حقانی پریزیڈنٹ آصف علی زرداری کی ہدایات پر عمل کر رہے تھے، اور میں نے یہ میمو لکھ کر آگے امریکی حکام کو پہنچا دیا تاکہ پاکستان کے اندر بڑے پیمانے پر امریکی سپانسرڈ ایک تبدیلی لائی جائے۔ اس قسم کی تبدیلی جو بعض لوگوں کا خیال ہے وہ لیبیا کے اندر لا چکے ہیں، اس قسم کی تبدیلی جو عراق کے اندر وہ لا چکے ہیں، اس قسم کی تبدیلی جو افغانستان کے اندر لا چکے ہیں، بہرحال تبدیلی امریکی سپانسرڈ پاکستان کے اندر آنی چاہیے۔ تو اب جو تعین کرنا ہے اس بیرونی سازش کا اور اندرونی ایکٹرز کا، وہ تعین کرنا تھا کہ بی بی ایم بلیک بیری کے میسیجز اور ای میلز درست تھیں یا نہیں تھیں۔ اس کے اوپر کمیشن نے کیا بتایا، بڑی دلچسپ تفصیلات ہیں ناظرین، اور ان تفصیلات میں جانے سے پہلے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں جو مرکزی کردار اس میں ہیں اس تمام میمو کنٹروورسی میں، پاکستان کے سابق سفیر حسین حقانی جو امریکہ کے اندر ہی موجود تھے جب ان کی تعیناتی ہوئی اور واپس امریکہ چلے گئے، اس کے بعد وہ واپس نہیں آئے، منصور اعجاز جو امریکی بزنس مین ہے، آصف علی زرداری صدر پاکستان، ایڈمرل مائک ملن یو ایس چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف جو اب ریٹائر ہو گئے ہیں، اور ریٹائر جنرل جیمز جونز جو سابق قومی سلامتی کمیشن ہے، یہ لوگ ہیں، ان کے گرد یہ تمام کی تمام سازش گھومتی ہے۔ میمو نے کیا فائنڈنگز دیں اور بین الاقوامی ایکسپرٹس نے کیا بتایا کہ کیا واقعتاً بی بی ایم کے ذریعے ای میلز کے ذریعے حسین حقانی اور منصور اعجاز کے درمیان ایکسچینج ہوئی تھی، اور ایکسچینج اگر ہوئی تھی تو وہ کتنی مستند تھی۔ بریک کے بعد آتے ہیں، ہم آپ کو حقائق بتا رہے ہیں جو پاکستان میں ہونے والے تمام واقعات کی جڑ کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ اسٹے ٹیونڈ۔